أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق
يفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم اور سب کے لیے اور یہاں جس جگہ پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس جگہ کے لیے میں ضرور دعا کر رہا ہوں
حضرت جی آپ آپ کے ہوتے ہوئے ہمارے جس گناہ گار بندے کے اندر آپ ہیں, بس آپ کی طرف سارے جو ہے ساتھیوں کا جو ہے خیال ہے کہ آپ ہی دعا کریں. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. يا رب العالمين تو ہی ہمارا مالک و خالق ہے الہی, تو نے بھی ہم کو پیدا کیا ہے الہی, تو ہی سب کو رزق دینے والا ہے الہی, تو ہی سب کو زندگیاں دینے والا ہے, تو ہی سب کا رازق و خالق و مالک ہے مولا. تیری ہی توفیق سے جتنے بھی یہ کلام الہی پڑھا گیا ہے الہی, جتنے بھی ان دوست احباب نے, علماء کرام نے, مشائخ اعظم نے یہ سارے کلمات یہ بات پڑھ کر مل کیے ہیں, بالخصوص آج کی یہ روحانی عرفانی وجدانی محفل سجائی گئی ہے الہی, جتنی بھی یہ محبتیں کر رہے ہیں الہی, ساری محبت کو سارے اس کلام کو چاہے مومن والوں نے جتنا بھی اطعام پیش کیا گیا ہے الہی, ساری کلام اور طعام کو ہم تیری بارگاہ مقدس میں پیش کرتے ہیں حضور مصطفیٰ الہی, اس کا درجہ درجہ ثواب حضور محبوب اصفہانی قطب ربانی شیخ سید القادر جیلانی گیارہویں والے پیر اور حضور نور مجسم شفیع معظم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس میں پیش کرتے ہیں حضور مصطفیٰ الہی, ان کے تفیل جتنے بھی علماء کرام حاضر ہیں, جن جن لوگوں کے نام لیے گئے, ان کے جتنے بھی عزیز و اقارب رشتہ دار والدین دادا نانو سسرال میں سے فوت ہو چکے ہیں الہی, ان کی ارواح کو پیش کرتے ہیں الہی, بالخصوص جتنے بھی حاضر مجلس میں موجود ہیں یا الہی, ان کے جتنے عزیز و اقارب رشتہ دار فوت ہو چکے ہیں ان کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں الہی, بالخصوص سیدنا آدم علیہ تحیت السلام سے لے کر آج تک بلکہ قیامت تک جتنے بھی نبی صدیق رسول صالحین مومن مومنات مسلمین مسلمات ہیں سب کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و ان کے صدقے میں یا الہی, ہم سب کو بھی اپنی قبر کی آخرت کی حشر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما الہی, جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ اجل نصیب فرما الہی, جو پریشان حال ہیں کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں, گھریلو مسائل ہیں, کاروبار کے مسائل ہیں, خوراک کے مسائل ہیں, یا الہی جو بھی پریشانیاں ہیں سب کی ساری پریشانیاں دور فرما الہی, جس طرح آج انہوں نے مل کر میرے ساتھ یہ محبت کی ہے الہی, ان کی اس محبت کو ان کے لیے اجر عظیم بنا الہی, ہم سب کو زیادہ سے زیادہ دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما, صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما, جتنا بھی ہمارے پاس علم ہے پڑھا ہے سنا ہے یا الہی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, عمل کرنے میں ہم سے جو غلطیاں کوتاہیاں لاپرواہیاں ہو جاتی ہیں یا الہی, ہم تیری بارگاہ میں سچی توبہ کرتے ہیں تو معافی عطا فرما, جتنا بھی ہمارے پاس علم ہے ہم سب کو دین کا یہ علم دوسرے لوگوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما الہی, اس وقت جتنے بھی ہمارے یہ ساتھی موجود ہیں ان کے دلوں میں جو بھی نیک ارادے ہیں یا اللہ تو پورا فرما, ان سب کی دعاؤں کے صدقے میں میری والدہ محترمہ کو صحت کاملہ اجر نصیب فرما یا الہی, باقی جن لوگوں کے بھی والدین زندہ ہیں یا الہی ان سب کو صحت عطا فرما, جن کے والدین فوت ہو چکے ہیں دونوں یا دونوں میں سے یا اللہ ان کی بخشش و مغفرت فرما, بالخصوص آخر میں میں جناب محترم محبوب العلماء حضرت علامہ مولانا قاری غلام یاسین صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں, ان کی والدہ کے لیے دعا کرتا ہوں یا اللہ ان کو بھی بخشش و مغفرت فرما کر اعلیٰ درجہ عطا فرما, بالخصوص سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ زہرا کا صدقہ یا اللہ تمام اہل ایمان مسلمان کی بچیوں کو عزت و عطا فرما, ان کے بچوں کو جتنے بھی پروفیسر صاحب ہیں قاری صاحب ہیں علماء کرام موجود ہیں یا اللہ ہم سب کی اولادوں کو نیک اور فرما بردار فرما, ان کی عزتوں کی حفاظت فرما الہی, ہم سارے زندگی تیری بارگاہ مقدس میں مانگتے رہے تو ہماری یہ دو دعائیں ہیں یہ ختم نہیں ہو سکتی, لیکن تو جو بھی ہمارے لیے بہتر ہے یا الہی تو بن مانگے عطا فرما دے. ہمارے ساتھی جو یہاں پہ
ہمارے جتنے بھی یہ ساتھی موجود ہیں، عاطف صاحب ہیں، بھائی شفقت صاحب ہیں، باقی جتنے بھی ساتھی ہیں یار جن کے والد گرامی فوت ہو چکے تھے، یا اللہ ان کی بھی بخشش و مغفرت فرما الہی۔ جتنے بھی اس شاہ موقف میں کام کرنے والے ہیں یا الہی، ان کے جتنے عزیز و اقارب بالخصوص کے جو مالکان ہیں، باقی ان کے جتنے بھی اراکین ممبران ہیں یا اللہ، ان کے لیے بھی ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ، تو ان کے حق میں بھی یہ ساری دعائیں قبول و حضور فرما الہی۔ اس وقت ہمارے دلوں میں بے شمار تمنائیں ہیں اور دعائیں ہیں یا اللہ، تو سب کو شرف قبولیت عطا فرما۔ آخر میں پھر دعا کریں یا اللہ، میری جتنی بھی یہ زندگی رہتی ہے، مجھے دین کی خدمت، والدین کی خدمت اور قبر آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔